الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الله السلام. جن رکعتوں میں سور فاتحہ کے بعد مزید سورت ملانا واجب ہے اس سے کیا مراد ہے؟ اللہ اللہ اللہ. جواب: سور فاتحہ کے بعد مزید سورت ملانا واجب ہونے سے مراد اس کی تین صورتیں ہیں. نمبر ایک، سور فاتحہ کے بعد مزید کسی سورت کی تلاوت کر لے. نمبر دو، تین چھوٹی آیت کی تلاوت کر لے. نمبر تین، ایک بڑی آیت جو تین چھوٹی آیات کے برابر ہو. فقہائے کرام نے جس کی مقدار کم از کم 30 حروف بتائی، یعنی اگر ایک آیت 30 حروف پر مشتمل ہو اسے پڑھ لے تو واجب ادا ہو جائے گا. علامہ شامی علیہ رحمۃ الرحمن لکھتے ہیں: فلو کر آیت طویلۃ قدر 30 حرفا. پس اگر کسی شخص نے سور فاتحہ کے بعد ایک طویل آیت کی تلاوت کر لی جس کی مقدار 30 حروف کے برابر ہے، یکون قد اتا بقدر 30، جس کا مطلب ہے گویا اس نے 3 آیت کی تلاوت کر لی. فتاوی شامی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 148. واللہ اعلم بالصواب. الله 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 الله.